नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुसलमान बहन भाइयों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम निगहत असलम है। आज मैं हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में कुछ बताऊंगी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का नाम अब्दे काबा था। इस्लाम कबूल करने के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपका नाम अब्दुल्ला रखा। अबू बकर आपकी कुनियत है। सिद्दीक के मायने हैं तस्दीक करने वाला। वाक़या मेराज की सबसे पहले आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने तस्दीक की, इसलिए सिद्दीक कहलाए। बाद अज़म्बिया आप इंसानों में सबसे अफजल हैं। आपका ख़ानदान वाहिद ख़ानदान है जो 4 नस्लों तक सहाबी हैं। आपके वालिद उस्मान बिन आमिर 90 साल की उम्र में ईमान लाए। मर्दों में आप और औलाद में सभी बशमूल उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत अस्मा की औलाद हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के वालिदैन बुतों की पूजा किया करते थे, लेकिन कभी किसी ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को पूजा करते नहीं देखा और ना कभी किसी ने कहा। उस ज़माने में अरब लिखना पढ़ना नहीं जानते थे, बहुत कम लोग पढ़ लिख सकते थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उन्हीं लोगों में से थे जो लिख पढ़ सकते थे। आप कपड़े की तिजारत किया करते थे। 18 साल की उम्र में आप एक कामयाब ताजिर थे। आप यमन, शाम, इराक़ जाया करते थे। एक दफ़ा आप यमन गए तिजारत के सिलसिले में। उस वक्त आपकी उम्र 43 साल थी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उम्र में 3 साल बड़े थे। यमन में एक राहिब मिलता है आपको, उसका नाम है अज़द, अलिफ जे दाल। उसने आपको रोका और पूछा, आप कहाँ से आए हैं? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने फरमाया, अरब से। राहिब ने पूछा, किस शहर से? आपने फरमाया, मक्का से। उसने फिर पूछा, किस कबीले से? आपने कहा, कुरैश। उसने फिर पूछा, किस ख़ानदान से? आपने फरमाया, बनु तेम से। 3 ते ये मीम। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने राहिब से पूछा कि तुम मुझसे इतने सवाल क्यों कर रहे हो? राहिब ने कहा, बताता हूँ, लेकिन आप पहले अपने पेट से कपड़ा उठाएं। आपने अपना कुर्ता हटाया। राहिब ने कहा, क्या ऐसा ही तिल आपकी बाएं रान पर भी है? आपने कहा, हाँ। राहिब ने कहा, मैं तौरात, ज़बूर और इंजील का आलिम हूँ। इन किताबों में लिखा है कि अल्लाह के जो आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाएंगे, उनके करीब तरीन साथी की चंद निशानियां होंगी। वो सब निशानियां आप में हैं। आप वापस जाएं। अल्लाह के नबी ने ऐलान नबूवत कर दिया है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो वापसी का सफ़र करते हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ राहिब के कहने पर वापसी का सफ़र शुरू करते हैं तो कुछ ही दूर जाते हैं कि एक और राहिब मिलता है। वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में चंद अशार लिखता है और कहता है कि अल्लाह के आखिरी नबी की खिदमत में मेरी तरफ से पेश कर देना। जब आप मक्का पहुंचते हैं तो क्या देखते हैं कि अबू जहल, अबू लहब, उतबा, शैबा खड़े आपका इंतज़ार कर रहे हैं और आपके देखने पर आपको देखते ही कहते हैं कि ए अबू बकर, अबू तालिब के यतीम भतीजे ने नबूवत का ऐलान किया है, तुम चलो और पूछ कर हमें जवाब दो। आप बारगाह रिसालत में हाजिर होते हैं।
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو دیکھ کر فرماتے ہیں، ابو بکر، میں تم پر اور تمام انسانیت پر رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ حضرت ابو بکر صدیق فوراً کلمہ پڑھتے ہیں۔ اس کے بعد آپ فرماتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ، آپ کے رسول ہونے کی کیا دلیل ہے؟ اب یہ سوال حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے لیے نہیں پوچھا تھا، بلکہ باہر جو ابو جہل اور اس کا گروپ کھڑا ہوا تھا ان کے لیے پوچھا تھا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرے رسول ہونے کی یہ دلیل کافی نہیں کہ تم یمن میں راہب سے مل کر آ رہے ہو؟ حضرت ابوبکر صدیق عرض کرتے ہیں کہ میں تو بہت سے راہب سے مل کر آ رہا ہوں، آپ کس راہب کی بات کر رہے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ راہب جس نے تمہارے پیٹ سے کپڑا اٹھوایا، اور اس راہب کی بھی میں بات کر رہا ہوں جس نے میری شان میں اشعار لکھ کر تمہیں دیے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوبارہ کلمہ پڑھتے ہیں اور باہر تشریف لے جاتے ہیں۔ باہر ابو جہل اور اس کے ساتھی کھڑے پوچھتے ہیں، ابو بکر کیا خبر لائے ہو؟ حضرت ابو بکر فرماتے ہیں کہ جو مکہ میں بیٹھ کر یمن کی خبر دے سکتے ہیں تو وہ فرش پر بیٹھ کر عرش کی بھی خبر دے سکتے ہیں۔ میں اعلان کرتا ہوں کہ محمد اللہ کے سچے رسول اور نبی ہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخصیت ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی آیت کے ذریعے صحابی کہا۔ اب جس کو اللہ صحابی کہے اور عام انسان انکار کرے تو اس نے اللہ کی آیت کا انکار کیا۔ البدایہ والنہایہ جو امام ابن کثیر، علامہ امام ابن کثیر نے لکھی ہے، اس میں لکھا ہے کہ ایک دفعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اصحاب میں تشریف فرما تھے۔ آپ نے فرمایا کہ میں نے خواب میں دیکھا، اور آپ سب جانتے ہیں کہ نبیوں کے خواب وہی ہوتے ہیں۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ ایک بہت بڑا ترازو ہے، اللہ نے ایک پلڑے میں مجھے بٹھایا، دوسرے پلڑے میں قیامت تک کی میری امت کو بٹھایا، جس میں خلفائے راشدین، تمام اصحاب، تمام اولیاء اللہ، عابد، زاہد، سب کو بٹھایا تو میرا پلڑا بھاری تھا۔ پھر ایک پلڑے میں ابو بکر صدیق کو بٹھایا اور دوسرے پلڑے میں قیامت تک کی امت کے انسان، اولیاء، عابد اور زاہد کو، تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پلڑا بھاری تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ نے 360 اچھی خصلتیں پیدا فرمائی ہیں، اگر ایک خصلت بھی اللہ کسی کو دے دے تو وہ کامل ہو جاتا ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا اللہ نے مجھ کو بھی کوئی خوبی دی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور فرمایا، ابو بکر، اللہ نے تم میں پوری 360 خوبیاں رکھی ہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بھی صحابہ کے ساتھ رسول اللہ کے دربار میں بیٹھے ہوتے، جب کوئی صحابی یا رسول اللہ کہتا تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عقیدت میں اپنے انگوٹھوں کو چوم کر آنکھوں سے لگاتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی یہ ادا بہت پسند تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ابو بکر کی اس سنت پر عمل کرے گا اس کی آنکھیں کبھی کمزور نہ ہوں گی۔ جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال کا وقت آیا تو حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے فرمایا کہ آپ مجھے اسی ہاتھ سے غسل دینا اور اسی ہاتھ سے خوشبو لگانا جس ہاتھ سے آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دیا اور خوشبو لگائی۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا
کہ میرے جنازے کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں پیش کرنا اور اجازت مانگنا، اگر اجازت ملے تو دفن کرنا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسا ہی کیا۔ دربار رسول کے سامنے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جنازے کو رکھا اور عرض کی، یا رسول اللہ، آپ کا حبیب، آپ کا دوست آپ کے پڑوس میں آنے کی اجازت چاہتے ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کے ساتھی دیکھتے ہیں کہ دروازہ خود بخود کھلتا ہے، اور یوں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلو رسول میں دفن ہوئے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے اصحاب کی سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اگر آپ کو یہ واقعہ پسند آیا تو ضرور لائک کریں اور اسے شیئر بھی کریں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔